پہلے یہ رواج پاکستان میں عام تھا کہ گھروں میں مرغیاں پالی جاتی تھیں اور ان کے دیسی انڈے ناشتے میں استعمال کیے جاتے تھے، اور مہمانوں کی آمد پر دیسی مرغیوں کو ذبح کر کے استعمال میں لایا جاتا تھا۔ مگر اب لوگ آسانی کی خاطر بازار سے ہی فارمی انڈے اور مرغیاں خریدتے ہیں۔ فارمی انڈے دینے والی بوائلر مرغیوں کی افزائش پر غور کریں تو پتہ چلتا ہے کہ ایک فارمی چوزہ صرف 1.5 سے 2 ماہ کے اندر تیار ہو جاتا ہے، جبکہ دیسی چوزہ تقریباً 6 ماہ میں مرغی جیسا ہوتا ہے اور مکمل مرغی بننے تک تقریباً وہ 1 سال بھی لے سکتا ہے۔ اصل میں فارمی مرغیوں کو ایسے ہارمونز اور اسٹیرائڈ دیے جاتے ہیں جو کہ ان کی افزائش کو غیر فطری طور پر بڑھا دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کی فیڈ میں مختلف قسم کے جانوروں کا خون اور آنتیں بھی شامل کی جاتی ہیں۔ ایسی فیڈ کھا کر یہ نومولود چوزے تقریباً 6 سے 8 ہفتوں میں انڈے دینا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ بات ثابت ہے کہ فارمی چکن اور فارمی انڈے بیماریوں کی جڑ ہیں، بلکہ آج کل زیادہ تر ہارٹ اٹیک کی وجہ بھی یہ فارمی ولیتی چکن ہی ہیں۔ جتنا ممکن ہو سکے دیسی انڈے کھائیں۔ مرغیاں پال نہیں سکتے تو کم از کم کہیں سے دیسی انڈے حاصل کریں اور ان کو اپنی خوراک کا حصہ بنائیں۔ امید ہے آپ میرا پیغام سمجھ گئے ہوں گے۔ فرام ابو حمزہ۔